तो मूवी के स्टार्ट में हमें एक रासा नाम की लेडी दिखाई जाती है जो दूर से एक प्लेन के आने का इंतजार कर रही थी। और अब जैसे ही प्लेन लैंड करता है तो उसमें से एक प्रेसिडेंट निकलता है। रासा उस प्रेसिडेंट पर गोली चलाती है और एक ही झटके में उसे मार गिराती है। और मारने के बाद रासा बुलेट कवर को अपने पास रख लेती है। इधर हम लोग लावा नाम के आदमी को देखते हैं। वहीं उसके मोबाइल पर एक मैसेज आता है जहाँ पर उसे बेस पर आने का कहा जा रहा था। जब लावा बेस में जाता है तो वहाँ पर उसे एक बार्ट नाम की लेडी मिलती है जो लावा से कहती है कि मैं जानती हूँ कि तुम्हारे फादर और ग्रैंडफादर एक बहुत अच्छे स्नाइपर थे और उन्होंने भी बेस पर काम किया था, और मुझे ये भी पता है कि तुम भी एक अच्छे स्नाइपर हो। मैं जानती हूँ कि तुम्हारा इस दुनिया में तुम्हारी गर्लफ्रेंड के अलावा कोई भी नहीं। लेकिन लावा कहता है कि अब उससे भी ब्रेकअप हो चुका है, मतलब लावा का अब इस दुनिया में कोई भी नहीं था। जो सुनकर बार्ट लावा से कहती है कि मैं तुम्हें एक सीक्रेट मिशन पर भेजना चाहती हूँ क्योंकि हमें वहाँ तुम जैसे स्नाइपर्स की बहुत ज्यादा जरूरत है। तो लावा बिना कुछ सोचे समझे ही उसकी बात मान जाता है और वहाँ पर जाने के लिए तैयार हो जाता है। इधर हम लोग रासा को देखते हैं जो अपने डैड को मिलने जाती है। डैड का नाम विल होता है। खैर रासा अपने डैड से जाकर कहती है कि डैड मैंने अपना मिशन कंप्लीट कर दिया। जो सुनकर डैड बहुत ज्यादा खुश होते हैं। इसके बाद वो रासा से बुलेट कवर ले लेते हैं। रासा कहती है कि मुझे ये काम करके बहुत बुरा लगता है लेकिन मिशन था तो ये करना पड़ा। तो विल कहता है कि बस इसीलिए मैं तुमसे बुलेट कवर ले लेता हूँ ताकि तुम उसका गम भूल जाओ। इसके बाद रासा अपने डैड से कहती है कि मैं 1 साल के लिए मिशन पर जा रही हूँ और आपसे मुलाकात अब 1 साल बाद ही होगी। अगले दिन हम लोग देखते हैं कि लावा एक प्लेन से छलांग लगाता है और एक जंगल में लैंड कर जाता है। और थोड़ा ही आगे चलने पर उसे एक जैक नाम का आदमी मिलता है जो लावा को देखकर कहता है कि वाह तुम मेरी बात का यकीन करो कि मैंने पूरे साल बाद किसी इंसान को देखा है। खैर जैक लावा को एक वॉच टावर में ले जाता है। जैक बताता है कि टावर में तुम्हें जरूरत का सारा सामान मिलेगा और अगले 1 साल तक तुम्हें यही रहना पड़ेगा। तब लावा सामने वाले टावर के बारे में जैक से पूछता है जिस पर जैक कहता है कि वहाँ भी तुम्हारे जैसा कोई आदमी काम कर रहा होगा लेकिन तुम्हें उससे कभी भी कोई भी बात नहीं करनी, तुम्हें सिर्फ अपने टावर का ध्यान रखना है। इसके बाद जैक लावा को एक दरवाजा दिखाता है और कहता है कि इस दरवाजे के अंदर कुछ मॉन्स्टर हैं और इस दरवाजे का तुम्हें खास ख्याल रखना होगा। इसके अलावा तुम्हें हर हफ्ते रेडियो पर यहाँ के हालात वाकयात के बारे में बेस पर बताना होगा और हर 2 दिन बाद अपने हथियारों को चेक करना होगा और इन्हें बिल्कुल ठीक रखना होगा। और अगर कभी भी कोई भी मॉन्स्टर बाहर आया तो तुम्हें उसे मारना होगा। इसके बाद जैक लावा को बताता है कि ये जगह इतनी प्राइवेट है कि इसके बारे में किसी को भी नहीं पता, एटलीस्ट किसी प्रेसिडेंट को भी नहीं। जैक बताता है कि यहाँ नीचे बायोगैस के कुछ बॉम्ब्स पड़े हुए हैं और अगर उन्हें ब्लास्ट किया गया तो ये जगह एक ही झटके में तबाह हो सकती है, लेकिन तुम्हें कभी भी वहाँ पर नहीं जाना। खैर बात करने का मकसद ये है कि तुम्हें 1 साल तक इस जगह को सेव रखना है चाहे जो कुछ भी हो जाए। अगले दिन जैक को एक हेलीकॉप्टर लेने के लिए आता है। जैसे ही जैक उसमें बैठता है तो थोड़ा सा आगे जाने पर ही उस हेलीकॉप्टर में बैठे हुए लोग जैक को गोली मार देते हैं। लेकिन क्यों, ये हमें आगे चल के पता चलेगा। तो अगर अभी तक आप लोग वीडियो देख रहे हो तो काइंडली वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और 100 सब्सक्राइबर्स करने में हमारी मदद करें। खैर हम लोग लावा को देखते हैं जिसे यहाँ पर रहते हुए काफी दिन गुजर चुके थे। वो हर हफ्ते बेस में यहाँ के हालातों वाकयात के बारे में बताता था। साथ ही लावा सामने वाले टावर के लोगों से रेडियो पर थोड़ी सी बात करने की कोशिश करता था, लेकिन वो लोग लावा के साथ काम के अलावा कोई भी बात नहीं करते थे। एक दिन लावा को दूसरे टावर से कुछ आवाजें सुनाई देती हैं। जब लावा अपनी दूरबीन की मदद से वहाँ पर देखता है तो वहाँ पर उसे एक लड़की काम करते हुए नजर आती है। रात को दोबारा लावा देखता है कि वो लड़की सामने खड़ी थी और वो भी इसकी तरह बोर हो रही थी और वो लड़की कोई और नहीं बल्कि रासा ही थी। आज रासा का बर्थडे था और वो अकेले ही बैठकर उसे सेलिब्रेट कर रही थी। तो वो देखती है कि सामने लावा खड़ा था तो रासा लावा के साथ बात करने का सोचती है। रासा एक पेपर लेती है और उस पर वो पूछती है कि तुम्हारा नाम क्या है। तो लावा उसे अपना नाम बताता है। इसके बाद वो दोनों काफी बातें करते हैं जिसके बाद ये दोनों बहुत ही खुश होते हैं क्योंकि काफी टाइम बाद इन दोनों ने किसी से बात की थी। अभी ये दोनों बातें कर ही रहे थे कि इन्हें नीचे से कुछ आवाजें सुनाई देती हैं। तो जब ये देखते हैं तो वहाँ पर मॉन्स्टर्स थे। ये लोग देखते हैं कि वो मॉन्स्टर्स बहुत ही अजीब और थोड़े बहुत इंसान की तरह लग रहे थे। इनमें से एक मॉन्स्टर रासा के टावर के पास पहुंच चुका था जो देखकर लावा अपनी मशीन गन की मदद से उसे मारने लगता है, लेकिन मॉन्स्टर ने इतने में रासा को बहुत जख्मी कर दिया था और जख्मी होने की वजह से रासा का बहुत खून निकल चुका था और खून निकलने की वजह से वो बेहोश होकर वहीं पर गिर जाती है। इसके बाद वहाँ की ऑटोमेटिक मशीन गन्स भी स्टार्ट हो चुकी थी और वहाँ पर एक बहुत बड़ा धमाका होता है और धमाके की वजह से वहाँ पर मौजूद सभी मॉन्स्टर्स मारे जाते हैं। अगले दिन जब रासा को होश आती है तो वो लावा से कहती है कि ये मेरा आज तक का सबसे बेस्ट बर्थडे था, जो देखकर लावा मुस्कुराने लगता है। हम लोग देखते हैं कि अब इन दोनों को यहाँ पर रहते हुए काफी महीने गुजर चुके थे और इन दोनों की आपस में काफी अच्छी बॉन्डिंग हो चुकी थी।
ایک دن راسا لاوا کو کہتی ہے کہ وہ بہت زیادہ سیڈ ہے اور وہ چاہتی ہے کہ لاوا اس کے پاس آئے، جو دیکھ کر لاوا راسا کے پاس جانے کا فیصلہ کرتا ہے، لیکن یہ فیصلہ اس کے لیے بہت زیادہ خطرناک ہو سکتا تھا۔ اگلے دن لاوا ایک میزائل کی مدد سے راسا تک ایک رسی پہنچاتا ہے، تو راسا اس رسی کو ایک ٹری کے ساتھ بہت اچھے سے باندھ دیتی ہے۔ اس کے بعد لاوا رسی پر لٹک کر راسا کے پاس چلا جاتا ہے۔ اب یہ دونوں کافی ٹائم بعد ایک دوسرے کو ملتے ہیں، دونوں کافی باتیں کرتے ہیں، ایک دوسرے کی باتیں سن کر ان دونوں کو بہت اچھا لگتا ہے اور یہ والی رات دونوں ایک ساتھ ہی گزارتے ہیں۔ صبح لاوا کو اپنے ٹاور میں واپس جانا تھا اور اب جیسے ہی وہ رسی کی مدد سے واپس جانے لگتا ہے تو کھائی میں ایک بہت بڑا دھماکہ ہوتا ہے اور دھماکے کی وجہ سے لاوا کی رسی ٹوٹ جاتی ہے، وہ پیراشوٹ کی مدد سے نیچے جا گرتا ہے، جو دیکھ کر راسا بھی اپنی گن پکڑتی ہے اور پیراشوٹ لے کر کھائی میں کود جاتی ہے۔ ادھر ہم لوگ لاوا کو دیکھتے ہیں جو ایک ٹری پر پھنسا ہوا تھا اور اس کے پاس ایک مانسٹر آ رہا تھا۔ تبھی لاوا اپنی گن کی مدد سے اسے مار دیتا ہے، لیکن اس سے پہلے کہ لاوا وہاں سے بھاگ پاتا پیچھے سے ایک مانسٹر اسے پکڑ لیتا ہے، لیکن راسا وہاں پر آ کر اپنی گن سے اسے مار دیتی ہے اور لاوا کو آزاد کروا لیتی ہے، جس کے بعد لاوا راسا کا شکریہ ادا کرتا ہے۔ اس کے بعد یہ دونوں ایک مرے ہوئے مانسٹر کو دیکھتے ہیں، جس کے بعد انہیں پتا چلتا ہے کہ یہ کوئی مانسٹر نہیں بلکہ 19 کے آفیسرز ہیں جو ایک عجیب کریچر میں بدل چکے ہیں۔ اس کے بعد وہاں پر ان دونوں کو ایک چرچ ملتا ہے، جس کے اندر جانے پر یہ لوگ دیکھتے ہیں کہ وہاں پر بہت سے مانسٹر مرے پڑے ہوئے تھے۔ اب آگے بڑھتے ہوئے ان دونوں کو ایک سیکرٹ روم نظر آتا ہے، جس کے اندر جانے پر انہیں پتا چلتا ہے کہ یہ ایک لیب ہے جہاں پر کچھ لوگ ایکسپیریمنٹس کر رہے تھے، لیکن ایکسپیریمنٹ کے دوران ہی یہ سبھی لوگ مارے گئے۔ وہاں پر انہیں ایک پرانا ٹی وی بھی ملتا ہے، جسے آن کرنے پر ان کے سامنے ایک مایا نام کی سائنٹسٹ آتی ہے اور وہ بتا رہی تھی کہ یہ ویڈیو 1995 میں ریکارڈ کی جا رہی ہے، ہم لوگ ایک بایو بوم بنا رہے ہیں، لیکن یہاں پر ایک بھوکمپ آیا ہے اور اس بھوکمپ کی وجہ سے ہمارا بنایا ہوا بایو بوم ہوا میں مل گیا اور ہوا کی وجہ سے یہاں پر موجود سبھی چیزوں پر اثر ہونے لگا ہے اور انسانوں کی باڈی ایک عجیب سی کریچر میں بدلنے لگی ہے۔ اس کے بعد ہم لوگوں نے اس پوری جگہ کو بند کر دیا۔ تب لاوا اور راسا کو یہ بات سمجھ آ جاتی ہے کہ گورنمنٹ اس جگہ کو دوسرے لوگوں سے کیوں چھپاتی ہے۔ انہیں یہ بھی پتا چلتا ہے کہ یہاں پر کچھ بومز پڑے ہوئے ہیں جو 19 کے زمانے میں بنائے گئے تھے۔ اس کے بعد یہ لوگ مانسٹر کی ساری ڈیٹیل کو پڑھتے ہیں، انہیں یہ بھی پتا چلتا ہے کہ ان بایو بومز کی رینج 4.2 کلومیٹرز کی ہوتی ہے۔ اب یہ دونوں جلدی سے یہاں سے نکلنے کی کوشش کرتے ہیں اور جاتے ہوئے لاوا راسا کو کہتا ہے کہ اگر ہم لوگ یہاں سے بچ نہ پائے تو تم یہ میری بات یاد رکھنا کہ میں تمہیں پسند کرتا ہوں، اور راسا بھی کہتی ہے کہ ہاں میں بھی۔ اب جیسے ہی یہ تھوڑا سا آگے جانے لگتے ہیں تو ایک مانسٹر راسا کو رسی کے ساتھ باندھ کر اپنے ساتھ گھسیٹنے لگتا ہے۔ وہ مانسٹر راسا کو نیچے لے گیا تھا۔ اب نیچے جانے پر وہ مانسٹر راسا کے سامنے کھڑا تھا اور وہ اسے مارنے والا تھا، لیکن تبھی راسا خود کو کسی طریقے بچا لیتی ہے اور اس مانسٹر سے لڑنے لگتی ہے۔ تبھی لاوا بھی وہاں پر آ جاتا ہے اور اپنی گن سے اسے مار دیتا ہے۔ اس کے بعد یہ دونوں مل کر بہت خوش ہوتے ہیں۔ اوپر جانے کے لیے ان دونوں کو ایک بہت بڑے درخت کی مدد سے اوپر جانا تھا، لیکن اب مسئلہ یہ تھا کہ اس درخت پر بہت سے مانسٹر سو رہے تھے۔ اس کے بعد یہ دونوں آرام سکون سے آگے بڑھنے لگتے ہیں، لیکن راسا ایک مانسٹر کے اوپر اپنا پاؤں رکھ دیتی ہے، جس کے بعد وہ مانسٹر جاگ جاتا ہے اور وہ راسا پر حملہ کر دیتا ہے، لیکن لاوا اسے اپنی گن سے مار دیتا ہے۔ اب گن کی آواز سن کر سبھی مانسٹرز جاگ جاتے ہیں، اب وہ ان پر حملہ کرنے والے تھے، لیکن تبھی یہ دونوں وہاں پر ایک بہت بڑا دھماکہ کرواتے ہیں اور دھماکے کی وجہ سے وہاں پر موجود سبھی مانسٹرز مر جاتے ہیں اور یہ دونوں وہاں سے بھاگ کر اوپر آ جاتے ہیں۔ اوپر ٹاور پر آنے پر یہ دونوں بہت زیادہ پریشان تھے، تو لاوا راسا سے کہتی ہے کہ ہمیں یہاں سے بھاگ جانا چاہیے، مجھے فرانس میں ایک جگہ پتا ہے جہاں پر ہم لوگ چلے جاتے ہیں اور وہاں پر ہمیں کوئی ڈھونڈ بھی نہیں پائے گا۔ خیر اس کے بعد لاوا کو اپنے ٹاور پر واپس جانا تھا۔ واپس جانے سے پہلے لاوا راسا سے کہتا ہے کہ میں تمہیں پیار کرتا ہوں، تو راسا بھی کہتی ہے کہ ہاں میں بھی۔ اگلے دن لاوا ریڈیو پر بارٹ سے بات کرتا ہے، تو بارٹ لاوا سے پوچھتی ہے کہ لاوا کیا وہاں پر سب کچھ ٹھیک ہے، جس پر لاوا بارٹ سے جھوٹ بولتا ہے اور کہتا ہے کہ ہاں تم پریشان بالکل بھی مت ہو، یہاں پر تو سب کچھ ٹھیک ہے۔ جو سن کر بارٹ کہتی ہے کہ مجھے پتا چلا ہے کہ کھائی میں کچھ لوگ گئے تھے، تو لاوا کہتا ہے کہ نہیں میں نہیں جانتا، اصل میں بارٹ نے کمپیوٹر پر لاوا اور راسا کو ایک ساتھ دیکھ لیا تھا اور اب بارٹ ان دونوں کو مروانا چاہتی تھی۔ اگلے دن یہ لوگ دیکھتے ہیں کہ ان کو مارنے کے لیے کچھ ہیلی کاپٹرز ان کی طرف آ رہے تھے اور ان کے ساتھ ساتھ ان کو مارنے والے ڈرونز بھی تھے۔ لاوا اور بارٹ بہت اچھے سنائپر تھے، اس لیے وہ ان ڈرونز کو تباہ کر دیتے ہیں، لیکن تبھی راسا دیکھتی ہے کہ بارٹ ان کے ٹاور میں تھی، اس لیے یہ دونوں وہاں پر موجود بایو بامز کو بلاسٹ کرنے لگتے ہیں اور اسی بلاسٹ میں بارٹ ماری جاتی ہے۔ راسا چونکہ بلاسٹ کی رینج سے بہت زیادہ دور تھی، اس لیے وہ یہاں سے بھاگنے میں کامیاب تو ہو جاتی ہے، لیکن لاوا بامز کی رینج میں آ جاتا ہے اور رینج میں آنے کی وجہ سے وہ پانی میں جا گرتا ہے۔ اب کچھ ٹائم بعد ہم لوگ راسا کو دیکھتے ہیں جو فرانس میں ایک ہوٹل میں کام کرتی تھی۔ وہ بہت زیادہ پریشان اور ڈپریسڈ تھی کیونکہ وہ لاوا سے بہت زیادہ پیار کرتی تھی، لیکن اس نے لاوا کو کھو دیا تھا۔ لیکن ایک دن کام کرتے ہوئے لاوا اس کے ریسٹورانٹ میں آتا ہے، جسے دیکھ کر راسا
راسا بہت زیادہ خوش ہوتی ہے۔ لاوا راسا سے کہتا ہے کہ مجھے ریکور ہونے میں بہت ٹائم لگ گیا، جس کی وجہ سے میں تمہیں بہت دیر بعد ملا ہوں۔ خیر میں چاہتا ہوں کہ آگے کی زندگی میں تمہارے ساتھ ہی گزاروں، اور اسی کے ساتھ یہ مووی یہیں پر اینڈ ہوتی ہے۔ آپ کو مووی کیسی لگی کامنٹ سیکشن میں لازمی سے بتانا، اور ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو بھی سبسکرائب کر لینا۔ ویل سی یو ان دی نیکسٹ ویڈیو، تب تک کے لیے بائے۔